बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान रुखशान मीर। शामिल करेंगे मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरें, तबसरे करेंगे, तज्ज़िये करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी शामिल करेंगे। नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि वतन अज़ीज़ में 2018 के इंतखाबात की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं या इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है तो कुछ गलत ना होगा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सिंध के और साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी पंजाब के दौरे कर रहे हैं और एक दूसरे को चैलेंजेस भी कर रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते जुमे को साबिक सदर आसिफ अली जरदारी लाहौर से मुल्तान पहुंचे और मुल्तान में उन्होंने ये कहा कि पीपल्स पार्टी पंजाब से हैवी मैंडेट 2018 में हासिल करेगी और जो मौजूदा हुकूमत है पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, उसको निकाल बाहर फेंकेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के इस बयान को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमाओं ने सख्त निशाना तनकीद भी बनाया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सिंध में मौजूद थे, हैदराबाद में मौजूद थे और उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो 2008 से लेकर आज तक सिंध में कायम है, उसने सिंध में ऐसा क्या कारनामा सरअंजाम दिया है जो पंजाब की तरफ अपनी नज़रें टिकाने की कोशिश कर रहे हैं। आज वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब लोधरा में मौजूद थे, उन्होंने भी यही मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सिंध पहले, पीपल्स पार्टी पहले सिंध के हालात तो बेहतर कर ले, उसके बाद पंजाब के बारे में बातें की जाए, पंजाब के हालात को ज़ेर गौर लाया जाए। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि वो वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान के हल्के से 2018 में इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे और जीतेंगे। इसका जवाब देने के लिए भी आज वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने इस्लामाबाद से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कुछ अहम मौज़ूआत पर उन्होंने आज चौधरी निसार ने गुफ्तगू की। सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि फेसबुक के नायब सदर का ख़त मौसूल हुआ है। उसने यकीन दहानी करवाई है कि पाकिस्तानी हुकाम के साथ जिस तरह वो कहेंगे उनको सपोर्ट करेंगे। गुस्ताखाना मवाद की तशहीर में जो जो लोग मुलव्वस हैं, जो जो इसके पीछे जो लोग सरगर्म हैं, उनको पकड़ा भी जाएगा और ऐसे URLs को, पेजेस को ब्लॉक भी किया जाएगा। जिस तरह पाकिस्तानी हुकाम कहेंगे उनके साथ मुकम्मल ताउन किया जाएगा। दूसरे नंबर पर उन्होंने कहा कि मैं आसिफ अली जरदारी को इनवाइट करता हूं, अगर वो मेरे हल्के से इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम। मैं उन्हें चाय भी पिलाऊंगा, उनकी दावत भी करूंगा, मगर उनकी ज़मानत भी 2018 के इंतखाबात में ज़ब्त हो सकती है। वो नहीं, कोई भी अगर मेरे हल्के से इंतखाबात में कंटेस्ट करने की कोशिश करेगा तो उसकी ज़मानत ज़ब्त हो जाएगी। आप जानते हैं कि जब भी कोई कैंडिडेट दरख्वास्त दायर करता है किसी हल्के से इलेक्शन करने की तो वो ज़मानत जमा करवाता है, उसकी ज़मानत वापस हो जाती है। अगर वो बहुत हैवी लीड से हारा हो तो उसकी ज़मानत ज़ब्त कर ली जाती है। तो उन्होंने कहा कि मेरे हल्के में अगर ये मेरे ख़िलाफ़ कंटेस्ट करेंगे तो शायद ये मेरे पास भी नहीं लग सकते, मेरे पास से भी नहीं गुजर सकते। उसके अलावा हमने पिलडैट ने जो स्कोर कार्ड शाया किया था, क्योंकि अब इंतखाबात की मुहिम जारी है, सिंध हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा को, खैबर पख्तूनख्वा पंजाब को और पंजाब में पंजाब वाले सिंध को और वफाकी हुकूमत दूसरी जो अपोजिशन जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पीपल्स पार्टी है, उनको लेकर अब खासे एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी भी जारी है। इलेक्शन मुहिम का चूँकि आगाज़ हो चुका है तो हमने स्कोर कार्ड जो पिलडैट ने इस साल शाया किया 2015 और 2018 में किस हुकूमत की क्या कारकर्दगी रही, उसको शो करने के लिए जो पिलडैट ने रिपोर्ट कार्ड, स्कोर कार्ड शाया किया था, वो आज हम आपको दिखा रहे हैं आपके लैपटॉप्स और स्मार्टफोन्स की स्क्रीन्स पर। इस स्कोर कार्ड के मुताबिक पंजाब, सूबा पंजाब की कारकर्दगी नंबर 1 रही, जबकि सिंध हुकूमत की, सिंध की कारकर्दगी चौथे नंबर पर रही, खैबर पख्तूनख्वा दूसरे और बलूचिस्तान हुकूमत तीसरे नंबर पर रही। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी जो परफॉर्मेंस है वो पुअर तरीन रही है पिलडैट स्कोर कार्ड के मुताबिक, और जबकि पंजाब नंबर 1 पे रहा है। तो इस तरह के स्कोर कार्ड से भी हम मुआवजा कर सकते हैं कि कौन सी हुकूमत सबसे आगे रही है और किसका पलड़ा हल्का रहा है। अब कुछ बात करते हैं हक्कानी नेटवर्क के हवाले से। और गुज़िश्ता माह अमेरिकी कांग्रेस में टेड पू ने एक जो दरख्वास्त जाहिर की थी और कहा था कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही करता है, दहशतगर्दों की सपोर्ट में मुलव्वस हैं। हमने इस पर तफसीली प्रोग्राम किया, बहुत से जनरल्स को भी हमने टेलीफोन लाइन पर लिया और उनके भी तासुरात जाने। उसका आज जवाब दिया है एजाज़ चौधरी साहब ने, और एजाज़ चौधरी साहब ने कहा कि अगर कोई मुल्क ये समझता है
اگر کوئی خطے کا، کوئی دنیا کا کوئی بھی حصہ، کوئی بھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کی پشت پناہی میں ملوث ہے، یہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا ہے یا اس سے پاکستان کا کوئی مفاد ہے، تو وہ بالکل غلط سمجھتا ہے۔ یہ ذہنوں کا فطور ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ حقانی نیٹ ورک سے تمام تعلقات کو انہوں نے رد کیا۔ انہوں نے کہا کہ نہ ہی حقانی نیٹ ورک ہمارا دوست ہے، نہ ہی ہماری اس کے ساتھ پراکسی ہے۔ حقانی نیٹ ورک پر انہوں نے بالکل اپنا نیوٹرل موقف پیش کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حافظ سعید کی نظر بندی کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان کی زمین سے کوئی بھی پیغام باہر جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انڈیا کے ساتھ بھی تعلقات ہم مثبت چاہتے ہیں، ہم بھارت کے ساتھ بھی کسی قسم کی جنگ نہیں چاہتے، کوئی بھی برے تعلقات نہیں چاہتے، کوئی بھی برا پیغام پاکستان کی سرزمین سے باہر جائے یہ ہم نہیں چاہتے۔ فارن پالیسی بھی بہتر چاہتے ہیں اور جو دوسرے ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات بھی ہم بہتر سے بہترین ہی چاہتے ہیں۔ جو ٹرین حادثہ ہوا کل رات کو لیٹ نائٹ، جو افسوسناک ترین خبر تھی کہ لاہور سے کراچی جانے والی شالامار ایکسپریس آئل ٹینکر کے ساتھ اس کا ٹکراؤ ہوا اور 2 لوگ اس واقعے میں شہید ہوئے۔ اس میں ٹرین کا ڈرائیور عبداللطیف اور ان کے اسسٹنٹ شامل تھے۔ اس واقعے کو پاکستان تحریک انصاف نے سخت کنڈیم کیا اور عمران خان صاحب کا بیان سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ جو وزیر ریلوے ہے خواجہ سعد رفیق، اس کی کارکردگی سب سے پور رہی۔ خواجہ سعد رفیق اپنی وزارت کے بارے میں کچھ نہیں جانتے بلکہ دوسروں پر الزام تراشیاں کرنا ہی ان کا شیوا ہے۔ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نواز کو، وزارت ریلوے کو سخت نشانہ تنقید بنایا کیونکہ ایسے واقعات 2015 اپریل میں، مئی میں اور 2016 میں بھی پیش آتے رہے ہیں، جبکہ چھوٹی چھوٹی نیگلیجنسیز کی وجہ سے، پور پرفارمنس کی وجہ سے مسافروں کو سخت ایکسیڈنٹ کا بھی اور دشواریوں کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس سانحے میں 2 افراد شہید ہوئے تھے، ٹرین کے ڈرائیور عبداللطیف اور ان کے اسسٹنٹ، جن کی نماز جنازہ آج لاہور کے علاقے گڑھی چاؤ میں ادا کر دی گئی ہے اور ان کی تدفین بھی مکمل ہو چکی ہے۔ ہرن مینار کے قریب ٹرین اور آئل ٹینکر شیخوپورہ میں آپس میں ٹکرائے تھے، آگ لگ گئی، فائر بریگیڈ کو طلب کیا گیا، ریسکیو ٹیمیں وہاں پر پہنچی اور اس افسوسناک واقعے میں ٹرین کے ڈرائیور عبداللطیف اور ان کے اسسٹنٹ شہید ہو گئے، جن کو آج گڑھی چاؤ لاہور میں ان کی نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد ان کی تدفین کر دی گئی ہے۔ اب خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے حوالے سے ایک اہم خبر ہے، دلچسپ خبر ہے اور ایک خوش آئند فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ ایجوکیشن سیکٹر کو بہتر بنانے کے لیے یہ آج عمل میں آیا اور ایک خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ اس کا یقیناً سہرا خیبر پختونخوا حکومت کے سر سجدہ ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے تعلیمی اصطلاحات کے لیے غیر حاضر اساتذہ کو اور جو تعلیم کے دیگر افسران ہیں، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، کوئی انویجیلیٹر ہو سکتا ہے، کوئی ہیڈ ماسٹر ہو سکتا ہے، پرنسپل، وائس پرنسپل ہو سکتا ہے، ان کو 19 کروڑ روپیہ خیبر پختونخوا صوبے میں جرمانہ عائد کیا گیا ہے، جبکہ اچھی کارکردگی دکھانے والے اساتذہ کو 15 کروڑ روپے کے انعامات بھی دیے گئے ہیں، جو کہ یقیناً ایک خوش آئند بات ہے۔ اگر آپ تعلیمی انفراسٹرکچر کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو اساتذہ اس کا بنیادی کمپوننٹ ہیں، ان کو آپ انعامات بھی دیجئے اور جو سزا کے یا جرمانے کے مستحق ہیں ان کو جرمانے بھی ان پر عائد کریں۔ جو افسران بھی اس میں شامل تھے اور اساتذہ بھی تھے جو غیر حاضر تھے یا اسکولوں میں، کالجز میں نہیں آتے رہے، ان کو 19 کروڑ روپیہ جرمانہ کیا گیا ہے اور جو انعام کے مستحق تھے ان کو 15 کروڑ روپے کے انعامات بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے وزیر تعلیم عاطف خان نے یہ بیان دیا ہے کہ خیبر پختونخوا کا اب جو تعلیمی نظام ہے، جو تعلیمی انفراسٹرکچر ہے، وہ پہلے سے بہتر ہو رہا ہے اور ہمیں امید ہے کہ اس میں مزید بہتری بھی آ سکتی ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں ملٹری الائنس کے حوالے سے۔ اس وقت خبروں کی نظر ہے اسلامک ملٹری الائنس، اس کی بات سب سے پہلے 15 دسمبر 2015 کو یمن جنگ کے دوران سعودی وزیر دفاع محمد بن سلمان نے ایک پلان پیش کیا کہ 34 ممالک ایک اتحاد تشکیل دیا جائے اور پھر جنوری میں یہ خبر سامنے آئی کہ پاکستانی فوج کے سابق سپاہ سالار جنرل راحیل شریف صاحب اس کی سربراہی کریں گے اور پھر میڈیا میں قیاس آرائیاں ہونے لگیں، سرگوشیاں ہونے لگیں کہ کیا واقعی راحیل شریف صاحب اس کی سربراہی کریں گے۔ تو پھر اسحاق ڈار نے اس کی تصدیق کی اور پھر لوگوں نے کہا کہ کیا پارلیمنٹ میں نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ پارلیمنٹ نے راحیل شریف صاحب کو جاری کیا ہے یا نہیں۔ تو پھر 25 مارچ 2017 کو وزیر دفاع خواجہ آصف نے اس بات کی تصدیق کی کہ پارلیمنٹ نے راحیل شریف صاحب کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ بھی جاری کر دیا ہے اور اپریل جو اگلا مہینہ ہے، اپریل کے پہلے ہفتے میں ان کا کانٹریکٹ بھی شروع ہو جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اس فیصلے کو اپوز کیا
اس کی مخالفت کی اور کہا کہ پارلیمنٹ نے یہ اقدام کیوں اٹھایا ہے, ان کو NOC جاری کیوں کیا ہے. بہت سے لوگ اس کے مخالف ہیں مگر بہت سے لوگ اس فیصلے کے حق میں بھی ہیں. البتہ یہ بات حتمی ہے, یہ فیصلہ اب ہو چکا ہے کہ اس الائنس بنے گا, انٹرنیشنل ملٹری الائنس بنے گا. 39 ممالک اس کا حصہ ہوں گے, موسٹلی سنی ممالک اس کا حصہ ہوں گے اور اس کی سربراہی افواج پاکستان کے سابق سپہ سالار جنرل راحیل شریف صاحب ہی کریں گے. یہ تھیں آج کی اہم خبریں اور تبصرے. فی الوقت رخشان میر کو دیجیے اردو پوائنٹ نیوز روم سے اجازت. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.